اللہ تعالیٰ پرسکون زندگی عطا فرمائے، گھر کا حفاظت بھی رکھے، اولاد کا بھی حفاظت رکھے، خزانہ غیب سے امداد بھی کرے، پرسکون زندگی عطا فرمائے، اس مسجد کو بھی آباد کرے، اس لنگر کو بھی جاری ساری رکھے، بے گھروں کو گھر بھی نصیب کرے، بہلوادوں کو نیک عمل اور عطا فرمائے، غیب کے خزانوں سے مدد کرے، اللہ تعالیٰ شیطان کے شر سے بچائے، ظالم کے زور سے بچائے، نیک ارادے کامیابی نصیب کرے، بیماروں کو صحت بھی عطا فرمائے، بے روزگار کو خدا روزگار دے، اس وقت دل میں جو جیسا ملتا سب کا پورا کرے، خدا کریم اس گھر سے کسی کو خالی بھی نہ بھیجے، غیب کے خزانوں سے مدد کرے، حج بیت اللہ بھی نصیب کرے، نماز کبھی پابند کرے، دینی دنیا خوشی نصیب کرے، کفار کو شرمندہ کرے، خدا کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تابع داری میں